جعل العلماء ورثة الأنبياء، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انما بعثت معلما. کوہسار یہاں دب جاتے ہیں، طوفان یہاں رک جاتے ہیں، اس کاخ فقیری کے آگے شاہوں کے محل جھک جاتے ہیں، مہتاب یہاں کے ذروں کو ہر رات منانے آتا ہے، خورشید یہاں کے غنچوں کو ہر صبح جگانے آتا ہے. محترم و مکرم صدر مجلس علماء عظام اور سامعین کرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج آپ حضرات کے سامنے مجھے جس عظیم عنوان پر لب کشائی کا موقع ملا ہے، وہ ہے مدارس دینیہ کا معاشرے میں کردار. ایک انسان کی زندگی کی بقا کے لیے جس طرح روح کی ضرورت ہے، بالکل اسی طرح ایک معاشرے کی بقا کے لیے اسلام کی ضرورت ہے. اسلام ہمیں درس دیتا ہے کہ والدین کے حقوق کیا ہیں، والدین کی خدمت کی فضیلت کیا ہے، والدین کی نافرمانی کے نقصانات دنیا اور آخرت میں کیا ہے، اولاد کے حقوق کیا ہے، عزیز و اقارب کے حقوق کیا ہیں، اساتذہ کے حقوق کیا ہیں، پڑوسیوں کے حقوق کیا ہیں، فیکٹری میں مالک اور مزدور کے ایک دوسرے پر کیا حقوق ہیں، گاہک اور دکاندار کے ایک دوسرے پر کیا حقوق ہیں، یہاں تک کہ امیر اور مامور کے ایک دوسرے پر کیا حقوق اور ذمہ داریاں ہیں. المختصر، ایک خوشحال معاشرے کا دار و مدار اسلامی تعلیمات کے بغیر ناممکن اور محال ہے. اسلامی تعلیمات کی بقا مدارس دینیہ کے بقا کے ساتھ وابستہ اور اس پر منحصر ہے. گویا کہ مدارس دینیہ کے ساتھ اسلامی تعلیمات کا تعلق ایسا ہے جس طرح پانی کے ساتھ مچھلی کا ہے. جس طرح مچھلی پانی کے وجود کے بغیر نہیں رہ سکتی، بالکل اسی طرح مدارس دینیہ کے وجود کے بغیر اسلامی تعلیمات نہیں رہ سکتے. محترم سامعین، تاریخ اس بات پر گواہ ہے کہ بغداد میں جب مدارس آباد تھے تو وہ اسلام اور خوشحال معاشرے کا نمونہ تھا. اندلس اور شام میں جب مدارس آباد تھے تو وہ اسلام اور خوشحال معاشرے کا مثل تھا. بخارا اور سمرقند میں جب مدارس آباد تھے تو وہ اسلام اور خوشحال معاشرے کا ماڈل تھا. مصر میں جب مدارس آباد تھے تو وہ اسلام اور خوشحال معاشرے کی مثال اور خوبصورت تصویر تھی. آج بھی مدارس کے وجود سے اسلامی تعلیمات اپنی اصلی حالت میں موجود اور آباد ہیں. مدارس کے وجود سے مساجد روشن اور مزین ہیں. مدارس کے وجود سے مساجد کے لیے امام اور خطیب اور مؤذن اور واعظ، اور مدارس کے لیے معلمین، مدرسین، شیوخ الحدیث اور مفتیان کرام کی تعلیم و تربیت کا سلسلہ جاری و ساری ہے. مدارس کے وجود سے خانقاہیں اور تبلیغی مراکز آباد و سرفراز ہیں. مدارس کے وجود سے تحقیق کے لیے محققین اور تصنیف کے لیے مصنفین اپنے اپنے میدان میں مصروف عمل ہیں. مدارس کے وجود سے معاشرتی بگاڑ کو روکنے کے لیے واعظین اور ناصحین، اور مدارس کے وجود سے اصلاحی معاشرہ کے لیے خطباء اور صلحاء نے دینی محافل کو رونق بخشا ہے. مدارس کے وجود سے دینی اور شرعی مسائل کے حل کے لیے دارالافتاء آباد و سرفراز ہیں. مدارس کے وجود سے ختم نبوت کے تحفظ کے لیے اور چوکیداری کے لیے اور ملکی اور بین الاقوامی سطح پر ذہین اور فطین رہنما اور ایک عظیم قائد کی سرپرستی میں بیسیوں علماء کرام موجود ہیں. المختصر، مدارس کے وجود سے اسلامی تعلیمات باقی ہیں، اور اسلامی تعلیمات کی بقا سے کائنات باقی ہے، اور نتیجہ نکلتا ہے کہ مدارس کے وجود سے کائنات باقی ہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.